اگر نعتِ علی پڑھنے کی سنت عام ہو جائے تو ہر سینے میں ایک تازہ نجف آباد ہو جائے۔ لبِ حیدر کی جمش پر کہا توحید نے اکثر، ہمارے حق میں بھی خطبہ کوئی ارشاد ہو جائے۔ نقابے پر چڑھائی ہو نوجڑے بابری مسجد، مسلمانوں کو در سے یا علی گر یاد ہو جائے۔ اگر اہلِ وطن نامِ علی لے کر بڑے موسن، میرا ایمان ہے کشمیر تک آزاد ہو جائے۔ اگر نعتِ علی پڑھنے کی سنت عام ہو جائے۔